الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وملجانا ومعوانا محمدا عبده ورسوله خير العباد جسد الاجساد صلى الله تعالى عليه وسلم اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صدق اللہ العظیم. معزز حاضرین مسجد اور بیرون المسجد سامعین الکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین مسجد اور سامعین الکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ کل عید کا چاند نظر آ گیا اور میری جانب سے تمام جمیل مومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات کو عید مبارک. اور عید کے اس مقدس دن خدا کی طرف سے خوشی و مسرت کا یہ دن ہمیں رمضان المبارک ہی کی برکت سے نصیب ہوا ہے کہ ہم نے رمضان المبارک کی نعمتوں سے اپنی جھولیاں بھری. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اس نعمت پر شکر اور خوشی ظاہر کرنے کے لیے ہمیں عید کا پرمسرت دن عطا فرمایا، کیونکہ ہمارا پروردگار یہ چاہتا تھا اور یہ پسند فرماتا تھا کہ ہم اس کی نعمتیں ملنے پر اظہار خوشی کریں اور اس کا شکر بجا لائے. اس لیے روزوں کی فرضیت اور احکام کو اللہ بزرگ و برتر نے بیان کرنے کے بعد آخر میں فرمایا، وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یعنی تاکہ تم اللہ کی تکبیر کہو اس پر کہ اس نے تم کو ہدایت دی اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو. یعنی
जब रमज़ान मुबारक के दिन पूरे हो जाएं तो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से रमज़ान के अहकाम की पाबंदी की हिदायत मिलने और उसका शुक्र अदा करने पर तुम तकबीर कहो और तकबीर वाली नमाज पढ़ो, ऐसी नमाज जिसमें आम नमाज़ों से ज़्यादा तकबीरें हैं। और दूसरे मकाम पर अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर ने इरशाद फरमाया, कुल बफिज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू व हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन। यानि अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, ऐ नबी मुहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि यह किताब अल्लाह के फजल और उसकी रहमत से नाजिल हुई, बस उन्हें चाहिए कि उस पर खुशी मनाएं। ये बेहतर है उन तमाम चीज़ों से जिनको वह जमा करते हैं। ज़िंदगी के लिए एक मुकम्मल क़ानून क़ुरान का मिलना हम पर खुदा की बड़ी नेमतों में से एक अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर की नेमत है। अल्लाह तबारक व ताला देखना चाहता है कि हमें उस नेमत के मिलने पर कोई खुशी हुई या नहीं, क्योंकि मज़ीद अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि वह अम्मा बि नेमति रब्बी का फहद्दिस, यानि अपने रब की नेमतों का खूब ज़िक्र करो, यानि अल्लाह तबारक व ताला ने जो कुछ हमें नेमतों से नवाजा है उसका खूब आपस में एक दूसरे के साथ चर्चा किया करो। अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद है, वो चाहता है कि उसकी नेमतों को ज़ाहिर करके उन पर खुश होकर उसका शुक्र अदा किया जाए। शुक्र अदा करना अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से नेमतों में इजाफा का ज़रिया बनता है, सुभानअल्लाह। मज़ीद अल्लाह तबारक व ताला सूरतुल इब्राहिम जो पारा नंबर 13 और आयत नंबर 7 में है, वो इस तरह इरशाद फरमाता है कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम पर ज़्यादा करूँगा। यानि जिन नेमतों का हम अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर पर शुक्र अदा करते हैं तो मज़ीद अल्लाह तबारक व ताला ऐसी नेमतें हमें मज़ीद अता करता है। और मज़ीद अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि तुमने अगर नाशुक्री की तो यकीनन मेरा अजाब बड़ा सख्त अजाब है। अज़ीज़ाने गिरामी, शुक्र अदा करने पर नेमतों और रहमतों की बारिश ज़्यादा होती है और नाशुक्री करने वाले अजाब इलाही के मुस्तहक करार पाते हैं। गर्ज ये कि ईद का दिन खुशी और मसरत का दिन है, अल्लाह तबारक व ताला की नेमत ज़ाहिर करने और उस पर शुक्र अदा करने का दिन है। इस दिन मुसलमानों को आपस में मिलजुल कर एक दूसरे को मुबारकबाद देना और बाहमी मोहब्बत व उल्फत को ज़ाहिर करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व ताला को अपने बंदों की ये अदा बहुत प्यारी है। अल्लाह तबारक व ताला इस हाल में बंदों को देखकर खुश होता है। इस ज़िमन में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब ईद का दिन होता है तो अल्लाह तबारक व ताला फरिश्तों पर अपने बंदों पर फ़ख्र करता है। जब ईद का दिन होता है तो अल्लाह तबारक व ताला फरिश्तों के सामने अपने बंदों पर फ़ख्र करता है कि फरिश्ते तो इंसान को सिर्फ़ फितना व फिसाद करने ही वाला समझते थे, लेकिन आज देखें कि इस इंसान ही में मेरे ये बंदे भी हैं जिन्होंने मेरे लिए रोज़े रखे और रमज़ानुल मुबारक की तमाम अहकाम की पाबंदी की। आज मेरे ये बंदे कितने प्यारे अंदाज में मेरी तकबीर कह रहे हैं, मेरा शुक्र अदा कर रहे हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मज़ीद इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि ऐ मेरे फरिश्तों, उस मज़दूर का क्या बदला है जिसने अपना काम पूरा कर लिया। ये सुनकर फरिश्ते अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर से अर्ज़ गुज़ार होते हैं कि हमारे रब, उसका बदला ये है कि उसका पूरा उसे सवाब दिया जाए। ये सुनकर अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों और मेरी बांदियों ने
मेरा फरीज़ा पूरा अदा किया जो उन पर फ़र्ज था। फिर मेरे बंदों ने बुलंद आवाज़ से निकल पड़े हैं मेरी तकबीर कहते हुए नमाज ईद अदा करने के लिए, यानी उन्होंने पाबंदी से पूरे महीने रोज़े रखे और अब तकबीर कहते तस्बीह पढ़ते घरों से निकल पड़े हैं। खुशियां उनके चेहरों को चमका रही हैं, ईमान से उनके दिल बहुत रोशन हैं, सब आबादियों से निकलकर मेरे दरबार में सजदा कर रहे हैं। मुझसे मग़फ़िरत, अपनी आफियत और दुनिया व आखिरत की फलाह व बहबूद की मुझसे भीख मांग रहे हैं। बस मुझे अपने इज़्ज़त, अपने जलाल, अपने करम, अपनी बुलंदी और अपने बुलंद मर्तबे की कसम, मैं इनकी दुआ को ज़रूर कबूल करूँगा। फिर अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदो लौट जाओ, मैंने तुम्हें बख्श दिया और तुम्हारी खुदा ना खास्ता बुराइयों को बुराइयां हो तो उनको खूबियों से बदल दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर ये लोग बख्शे बख्शाए लौट जाते हैं अपने अपने घरों को। अज़ीज़ान गिरामी, हम मुलाहिज़ा फरमाएं कि हमने कैसा मुक़द्दस बाबरकत दिन पाया है। हमारी ईद का दिन दुनिया का कोई मज़हब अपने मानने वालों को इस तरीक़े का तसव्वुर और इस तरीक़े का ईद का त्यौहार दे नहीं सकता जो इस्लाम ने हमें अता फरमाया, कि हमारी ईद का दिन दूसरी कौमों के ईदों की तरह लहू व लआब और मज़हबी व अख़लाक़ी आज़ादी का दिन नहीं, बल्कि खुदा की याद और उसके फ़ज़ल व एहसान पर उसका शुक्र अदा करने का दिन है, जिसमें हमारी खुशी में अल्लाह तबारक व ताला फ़रिश्ते भी शरीक होते हैं, अल्लाह के फ़रिश्ते भी शरीक होते हैं, जिसमें हमारी खुशी में अल्लाह तबारक व ताला के फ़रिश्ते भी शरीक होते हैं, और ख़ुद हमारा रब हमें इस हाल में देखकर खुश है। बस हमें इस खुशी के दिन, इस दिन को मनाने का तरीक़ा हमें ये बतलाया गया है कि ईद का सूरज तुलू होने से पहले हम नमाज फ़ज्र अदा करें। फिर ख़ास तौर पर जिस्म की सफाई के लिए गुस्ल करें। सबसे बेहतर लिबास जो हमें नसीब हो हम उसे ज़ेब तन करें। खुशबू वगैरह लगाएं। ज़ीनत की वो तमाम चीज़ें इस्तेमाल करें जो शरीयत ने हमारे लिए जायज़ करार दी है। जिस तरह हमारा जिस्म और लिबास बेदाग साफ सुथरा है, इसी तरह हम अपने दिल को भी बग़ज़ व कीना और नफ़रत व अदावत के दाग व मैल कुचेल से साफ कर लें, और खुतबा इमाम सुने और हाथ उठाकर अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर से खूब दुआएं मांगे। फिर आपस में गले मिलें, एक दूसरे को मुबारकबादी दें। अब ये ईद मनाने, अल्लाह तबारक व ताला को याद करने वाले जब घर वापस होंगे तो यकीनन वो तमाम ही के तमाम मग़फ़ूर होंगे, यानी बख्शे हुए अपने अपने घरों को नमाज ईद अदा करने के बाद लौटेंगे। ये हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने मुक़द्दस है जिस पर हमारा ईमान है। इसी तरह जिस तरह बख्शिश की खुशखबरियां मर्दों के लिए है, इसी तरह बख्शिश की खुशखबरियां हमारी मुस्लिम ख़वातीन के लिए भी है। बस हमारी ज़िम्मेदारी है कि ईद को उसी तसव्वुर और तरीक़े से मनाएं जो इस्लाम ने हमें बताया है। इस मुक़द्दस दिन को हम रस्म न समझें, शरीयत के ख़िलाफ़ कोई अमल न होने पाए तो वाकई ईद हमारी ईद है, बड़ी बाबरकत और ज़रिया मग़फ़िरत वाली ईद है। आइए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम सब मिलकर दुआ करें कि अपने प्यारे महबूब अलैहि सलातु वस्सलाम के सदक़े में आने वाले साल को हमारे लिए अपनी रहमतों और बरकतों का नुज़ूल और उसका साल बनाए, और हमें दुनिया भर के मुसलमानों को हमेशा के लिए खुश नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मज़ीद दुआ है कि रब्बना गफिर लना वली इख़वानिना लज़ीना सबकूना बिल ईमान
وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ اللَّهُمَّ مَنْ أَحْيَيْتَهُ مِنَّا فَأَحْيِهِ عَلَى الْإِسْلَامِ وَمَنْ تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ اللَّهُمَّ احْفَظْنَا مِنْ كُلِّ بَلَاءِ الدُّنْيَا وَعَذَابِ الْآخِرَةِ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله تعالى على خير خلقه وآله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين معزز حاضرين اس سے پہلے کہ ہم نماز عید کے لیے اپنی صفوں کو آراستہ کریں کہ ہم ایک بار تاریخ نماز عید کا اعادہ کریں کیونکہ نماز عید سال میں دو ہی دفعہ ہوتی ہے دانستہ یا نادانستہ طور پر اگر ہم سے اس میں سہو ہو جائے تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے اس میں سجد سہو کی کوئی گنجائش نہیں رہتی نماز عید کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم تکبیر تحریمہ کہہ لینے کے بعد ثنا کی ادائیگی کریں گے اور ثنا کی ادائیگی کے بعد زائد فقہ حنفیہ کے اعتبار سے تین تکبیرات ادا کریں گے جب ہم زائد تیسری تکبیر ادا کریں گے تو اپنے ہاتھوں کو باندھ لیں گے اور جو زائد ہم تین تکبیرات ادا کرتے ہیں ان تینوں تکبیرات میں ہم مسلسل ہر تکبیر کے ساتھ تکرار کے ساتھ رفع یدین بھی کریں گے یعنی اپنے ہاتھوں کو کان کی لولکیوں تک اٹھائیں گے اور چھوڑیں گے علماء کرام فرماتے ہیں کہ ہر ایک تکبیر کے درمیان اتنا فصل ہو کہ ہم تین دفعے سبحان اللہ کہنے کی مقدار سکوت اختیار کریں پھر اس کے بعد تعوذ پڑھا جائے گا سری طور پر تسمیہ ادا کیا جائے گا سری طور پر پھر ہمارے پیش رو امام صاحب سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کریں گے پھر اس کے بعد ضم سورہ ادا کریں گے پھر اس کے بعد تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے رکوع کی تکبیرات دیگر نمازوں کی طرح ادا کریں گے پھر اس کے بعد رکوع سے اللہ بزرگ و برتر کی تسمی بیان کرتے ہوئے خومہ اختیار کریں گے اور اس کے جواب میں ہم متبعین اللہ تبارک و تعالیٰ کی تحمید بیان کریں گے یعنی ربنا لک الحمد کہہ کر پھر حسب دیگر نمازوں کی طرح دو سجود ہوں گے پھر دوسری رکعت کے لیے ہم قیام اختیار کریں گے تو امام صاحب سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کریں گے اور ضم سورہ ادا کریں گے ضم سورہ ادا کرنے کے بعد تکبیر کہتے ہوئے فوراً رکوع میں نہیں جائیں گے بلکہ زائد جو عید الفطر کے تین تکبیرات ہیں ان کو ادا کریں گے اور تیسری تکبیر کہتے ہوئے تب رکوع میں جائیں گے اور دیگر نمازوں کی طرح رکوع کرنے کے بعد خومہ کرنے کے بعد سجود کرنے کے بعد قعدے کو اختیار کریں گے جس میں تشہد ادا کیا جائے گا پھر دعائے ابراہیمیہ پڑھا جائے گا پھر دعائے معصورہ ہوگا پھر اس کے بعد نماز کا اختتام لفظ سلام سے ادا کیا جائے گا آئیے اپنی صفوں کو آراستہ کریں
सफ़ों को दुरुस्त कर लें, दरमियान में जगह खाली ना रहे। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فلغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الأكبر وسع الرزق على من شاء من عباده ويسر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الذي راد لما قدر ولا دافع لما أراد من نفع أو ضرر أحمده حمدا كثيرا وأشكره شكرا جميلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بعثه الله نبيا ورسولا
وخص بالشفاعة العظمى في يوم المحشر. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس اعملوا، أما يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم، يوم العيد ويوم الوعيد، عيد للأبرار ووعيد للفجار. ليس العيد لمن أكل وشرب ولبس الجديد وركب المطايا، إنما العيد لمن صام وقام وترك الخطايا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال رسول الله: إن لكل قوم عيدا، وهذا عيدنا. عن عمرو شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث مناديا في بلاد مكة: ألا إن صدقة الفطر واجبة على كل مسلم، ذكر أو أنثى، حر أو عبد، صغير أو كبير. وقال سلام، قال الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل صومكم معلقا بين السماء والأرض إلى أن أحدكم يؤدي زكاة صومه. وقال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. فتنبهوا عباد الله وتذكروا الموت، واعتبروا بمن مضى من الآباء والجدود، أين من مضى من الملوك والعسكر، أين فرعون وهامان أبناه المرور. واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم، فاحمدوا ربكم واشكروا له على استكمال صومكم، وكبروه كما أمر الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المؤمنون، أنفقوا من خالص الأموال وطير الكسب الحلال، فالله فيه أمر الفطرة على جميع العيال والأطفال والنساء والرجال. فيا عباد الله، اذكروا أنفسكم وتوبوا إلى الله واعملوا خيرا، فإن الله ذاكر لمن شكر وشاكر لمن شكر. وسجنوا بواطنكم بالتوبة كما سجنتم زواهركم بالموالش، فقولوا من صميم الفؤاد: اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا وعملا مقبولا، واغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر، رؤوف رحيم، ورب حليم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلائق والبشر، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله العظيم كما أمر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي:
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد عدد من قعد وقام صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء خير البشر وملائكته المقربين والخلفاء الراشدين خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى مسجن المنبر والمحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع القرآن كامل الحياة والإيمان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه وعلى الإمامين الأمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سجدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه المكرمين عند الله والناس سجدنا أبي عمارة الحمزة وسجدنا أبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادي ناصر الإسلام والملة والدين اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر آمين وقنا عذاب الحشر آمين وقنا عذاب الدين آمين برحمتك نستغيث آمين اے مولائے کریم ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما آمین اے مولائے کریم ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما آمین اے مولائے کریم تمام مسلمانوں پر رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما آمین اے مولا کریم جو مسلمان بھائی اس دنیائی فانی سے جا چکے ہیں مولا ان کی مغفرت فرما آمین اے مولا کریم ان کے قبر کو نور سے منور فرما آمین اے مولا کریم ان کے درجات کو بلند فرما آمین اے مولا کریم سب مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما آمین اے مولا کریم جتنے بھی مسلمان بھائی بیمار ہیں انہیں شفائے عاجلہ کاملہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما آمین اے مولا کریم جتنے بھی مسلمان بھائی دوا خانوں میں ہاسپٹلوں میں ہیں اے مولا کریم سب کو
शिफाई का आमिला का जिला नसीब फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, जो मुसलमान भाई परेशान हाल है उन परेशानी को दूर फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, उन परेशानी को दूर फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, जो मकरूज है ए मौलाए करीम उनके कर्ज की अदायगी के लिए कोई शक्ल अता फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना। ए मौलाए करीम, हम सबको हाजी बना। आमीन। ए मौलाए करीम, पूरे आलम में इस्लाम का बोलबाला फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, और कुफ्र का मुकाला फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सब ने जो रमजान में जो भी टूटी फूटी इबादतें की है मौला, ए मौलाए करीम उन्हें कबूल फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, उन इबादतों को कबूल फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, और आइंदा रमजान में हम सबको सही सही रोजा और ज़कात सदका फितरा अदा करने की तौफीक अता फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हमारे मसाजिद मकातिब खानकाहों की हिफाजत फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, और जो लड़का लड़कियां बेशादी घरों में पड़े हुए हैं मौला, उन्हें अच्छा से अच्छा जोड़ा का इंतजाम अता फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, उन्हें अच्छा से अच्छा जोड़ों का इंतजाम अता फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, जो मुसलमान भाई परेशान हाल है उन परेशानी को दूर फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सब पर रहम का करम का आफियत का मुआमला फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, तमाम मुसलमानों को इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर चलने वाला बना दे। आमीन। ए मौलाए करीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर चलने वाला बना दे। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सब को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसल्लम के सुन्नत के तरीके पर चलने वाला बना दे। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सब को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुन्नत को जिंदा करने वाला बना दे। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सब को कयामत के दिन ए मौलाए करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शिफाअत नसीब फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सबको पुल सिरात पर से गुजरना आसान फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हम सबको कब्र की घबराहट से हिफाजत फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, कब्र के अंधेरियों से हिफाजत फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, हमने जो मांगी है वो भी अता फरमा। आमीन। ए मौलाए करीम, सब मुसलमानों के दिलों में जो भी आरज़ूएं और तमन्नाएं हैं मौला, आप बखूबी जानने वाला है मौला। ए मौलाए करीम, आप बेहतर जानते हैं मौला। आमीन। ए मौलाए करीम, बिन मांगे आता फरमा। आमीन। اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا بفضله تعالى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 تاجدار حرم اے شاہن شاہدین تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دین تم پہ ہر دم کروڑوں درود
चाह दी तुम पे हरदम करोड़ो दुरूदो सलाम हो निगाह करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हरदम करोड़ो दुरूदो सलाम दूर रहे कर नदम टूट जाए कहीं दूर रहे कर नदम टूट जाए कहीं काश तैबा में ऐ मेरे माहे मुबीं दफन होने को मिल जाए तो गज़मी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम ताजी हरम है शहंशाह ली तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम हम पे सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ो कोई हुस्न अमल पास मेरे नहीं कोई हुस्न अमल पास मेरे नहीं फंस ना जाऊं कयामत में मौला कहीं फंस ना जाऊं कयामत में मौला कहीं लाज रखना तुम्हीं ऐ शफीए उमम तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम ताजदारे हरम ऐ शहंशाह दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम हो निगाहे करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम तेरी यादों से मामूर सीना रहे तेरी यादों से मामूर सीना रहे लब पे हर दम मदीना मदीना रहे बस मैं दीवाना बन जाऊं सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम ताजदारे हरम ऐ शहंशाह दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम हो निगाह करम हम पे सुल्तान दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम फिर बुला लो मदीने में अत्तार को फिर बुला लो मदीने में अत्तार को ये तड़पता है तैबा के दीदार को फिर बुला लो मदीने में हम सब को फिर बुला लो मदीने में हम सब को हम तड़पते हैं तैबा के दीदार को कोई इसके सिवा आरज़ू ही नहीं तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम ताजदारे हरम ऐ शहंशाह दी तुम पे हर दम करोड़ो दरूदो सलाम हो निगाहे करम
हम पे सुल्तान दी, तुम पे हरदम करोड़ो दरूदो सलाम। ताजदारे हरम ऐ शहनशाह दी, तुम पे हरदम करोड़ो दरूदो सलाम। हो दीगाहे करम हम पे सुल्तान दी, तुम पे हरदम करोड़ो दरूदो सलाम। तुम पे हरदम करोड़ो दरूदो सलाम, तुम पे हरदम करोड़ो दरूदो सलाम। اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين बहुत बहुत वालेकुम बहुत बहुत आते ही आ रहे हैं आप तो रहे Yeah.